TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी ज़ुल्फ़िकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूँ वकार हुसैन। बुलेटिन में शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। कश्मीर के लिए आखिरी हद तक जाएंगे आर्मी चीफ। शहर के मसाइल हल करने के लिए सबको मिलकर काम करना चाहिए, फैसल बाबड़ा। लाड़काना में HIV एड्स के केसेस की तादाद 1038 हो गई। हर आदमी नाअहल हुकूमत से निजात चाहता है, मौलाना फजलुर रहमान। जेर हिरासत मुलजिम की हलाकत, वजीर आला पंजाब ने DPO रहीम यार खान को अहदे से हटा दिया। कराची में मंदिर की खुदाई के दौरान मूर्तियां बरामद। Greenish Hair Skin and Nails formula is packed with all the essential nutrients like biotin, omega-3, vitamins and minerals to provide your hair, skin and nails the nourishment that it needs. Like all other Greenish vitamins and supplements, the Hair Skin and Nails formula is gluten-free, dairy-free, soy-free and non-GMO. It is also halal, kosher and veggie certified. So make Greenish Hair Skin and Nails formula a part of your daily healthcare routine. Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. Ayurvedic प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें। 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें। 416-804-1500, 416-804-1500। एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ, दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूं एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राब्ता कीजिए शराज बदर, 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। यौम दिफा व शोहदा की मरकजी तकरीब GHQ में मुनक्किद हुई, जहां बिगल बजाकर शोहदा को सलाम पेश किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। यौम दिफा और शोहदा की मरकजी तकरीब GHQ में मुनक्किद हुई, जहां बगल बजाकर शोहदा को सलाम पेश किया गया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल चढ़ाए। यौम दिफा और शोहदा की मरकजी तकरीब में शोहदा के लवाकीन खसूसी तौर पर मदु किए गए थे, जबकि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा तकरीब के मेहमान खसूसी थे। तकरीब में गैर मुल्की सफरा, हुकूमती अरकान और आला अस्करी हुकाम भी शरीक थे। इस मौके पर शोहदा के हवाले से एक डॉक्यूमेंट्री भी पेश की गई, जिसमे शोहदा के अहले खाना के मुख्तसर इंटर
انٹرویو شامل کیے گئے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا جی ایچ کیو میں ہونے والی یوم دفاع کی مرکزی تقریب سے خطاب میں کہنا تھا کہ پوری قوم شہدا کو سلام پیش کرتی ہے، شہید ہماری پہچان ہے، اپنے شہیدوں کے خاندانوں کا حوصلہ دیکھ کر میرا اعتماد بڑھا ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ کے بعد اب غربت، جہالت اور پسماندگی کے خلاف جنگ جاری ہے، ایک پرامن، مضبوط اور ترقی یافتہ پاکستان ہماری منزل ہے اور ہم پوری حکمت عملی اور استقامت سے اس منزل کی جانب سفر جاری رکھے ہوئے ہیں۔ وفاقی وزیر آبی وسائل فیصل وابڈا اور صوبائی وزیر ناصر حسین شاہ کے درمیان ملاقات ہوئی۔ اس موقع پر فیصل وابڈا کا کہنا تھا کہ سب مل کر کام کریں گے تو کراچی کے مسائل حل ہوں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وفاقی وزیر فیصل وابڈا کا کہنا ہے کہ ہمارے سیاسی نظریات الگ ہیں لیکن مسائل کے حل کے لیے ہم سب کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ صوبائی وزیر ناصر شاہ سے وفاقی وزیر برائے آبی وسائل فیصل وابڈا نے ملاقات کی۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے فیصل وابڈا کا کہنا تھا کہ مانا کہ ہمارے سیاسی نظریات الگ ہیں لیکن مسائل کے حل کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ کراچی میں پانی پر سیاست کی گئی، علاقوں میں پانی کی لائنوں پر پلیٹیں لگا کر لائنوں کو توڑ کر دوسری طرف موڑا گیا۔ 1 کروڑ نوکریوں سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ نا امیدی کفر ہے، کروڑوں نہیں تو لاکھ، لاکھ نہیں تو ہزاروں نوکریاں ضرور ملیں گی۔ میرے ایم پی ہیں ملک صاحب، ان کے سامنے یہ ساری بات ہوئی کہ شاہ صاحب ہم کوئی بھی کام غیر قانونی مانگ رہے ہیں۔ بہت ساری جگہوں کے اوپر کراچی میں سیاست یہ ہوئی کہ معصوم لوگوں کی پانی کی لائنوں پہ پلیٹیں لگا کے توڑ کے دوسری طرف لے لی گئی۔ ہماری ماؤں کی عمر کی خواتین بلدیہ میں یا پورے شہروں میں 70-70 ہزار کی خواتین سڑک پہ 12 گھنٹے انتظار کرتی اس پانی کی بوتل کے لیے۔ تو جتنا تیز شاہ صاحب نے آج ڈیسیزن لیے، اگر ہم ساتھ مل کے اور باقی اسٹیک ہولڈرز کو، بڑے مسئلے تو چھوٹا مسئلہ ان کے لیے، میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں شاہ صاحب آپ کا۔ واپس جو ہم نے آخری چیز بولی شاہ صاحب کو، اور میں نے شاہ صاحب کا پھر گلہ نہیں ہوگا کیونکہ آپ بھائی بھی ہیں اور منسٹر بھی ہیں، کہ جو چیز ہمارا رائٹ ہے بلدیہ کا، اس رائٹ کے تحت لیگلی جو ادارے ہیں، واٹر بورڈ ہے، سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے یا ڈی ایم سیز ہیں، وہ کریں گی، مہربانی ہے۔ ان کے کوئی لمیٹیشنز پرابلمز ہیں، میں اس کو اکیلا سارٹ آؤٹ کروں گا، شاہ صاحب کو بھی ڈسٹرب نہیں کروں گا۔ سندھ کے محکمہ صحت نے ایچ آئی وی ایڈز کے کیسز سے متعلق اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ لاڑکانہ میں ایچ آئی وی ایڈز کے کیسز کی تعداد 1038 ہو گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ محکمہ صحت سندھ نے لاڑکانہ کے علاقے رتو ڈیرو اور اطراف کے علاقوں میں ایڈز کیسز کے سرکاری اعداد و شمار کر دیے۔ تفصیلات کے مطابق سندھ کے محکمہ صحت نے ایچ آئی وی ایڈز کے کیسز سے متعلق اعداد و شمار جاری کرتے ہوئے کہا کہ لاڑکانہ میں ایچ آئی وی ایڈز کے کیسز کی تعداد 1038 ہو گئی ہے۔ محکمہ صحت کا کہنا ہے کہ ایچ آئی وی پازیٹیو کیسز میں بچوں کی تعداد بڑھ کر 833 ہو گئی ہے۔ جاری رپورٹ کے مطابق اس سلسلے میں 34,299 افراد کی اسکریننگ کی گئی ہے۔ یاد رہے، عالمی ادارہ صحت ڈبلیو ایچ او کے ماہرین نے تحصیل اسپتال رتو ڈیرو کا دورہ کیا تھا۔ عالمی ماہرین نے بلڈ اسکریننگ کے عمل پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے گرمی میں اسکریننگ کٹس کو فریج یا آئس باکس میں رکھنے کی ہدایات دی تھی۔ خیال رہے، کچھ عرصہ قبل میڈیا پر انکشاف ہوا تھا کہ لاڑکانہ میں ایڈز پھیلانے کی وجہ خود ایڈز میں مبتلا ایک ظالم ڈاکٹر ہے، جس نے اپنا متاثرہ انجیکشن لگا کر متعدد افراد کو ایڈز میں مبتلا کیا، جس پر سندھ ہیلتھ کمیشن نے ڈاکٹر کے خلاف مقدمہ درج کر دیا تھا اور ڈاکٹر کے ذہنی معائنے کے لیے میڈیکل بورڈ بنانے کی بھی ہدایت کی تھی۔ بعد ازاں وزارت قومی صحت کو ارسال کردہ نیشنل ایڈز کنٹرول پروگرام کی جانب سے ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ ایچ آئی وی ایڈز کا شکار ہونے والے بچے تھیلیسیمیا کے مرض میں بھی مبتلا ہیں۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ عوام کی طرف سے مثبت رد عمل مل رہا ہے، ہر آدمی نااہل حکومت سے نجات چاہتا ہے۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
سربراہ جے یو آئی نے کہا کہ اسلام آباد مارچ کی طرف پرعزم ہے، ہم گرفتاریوں سے نہیں ڈرتے، جو یہ باتیں پھیلا رہے ہیں اس کا جواب بھی وہی دے سکتے ہیں۔ جس طرح نواز شریف کے حوالے سے ریل کی باتیں دم توڑ گئیں، ویسے ہی دیگر جماعتوں کے حوالے سے افواہیں دم توڑ دیں گی۔ اسمبلیوں سے استعفے سمیت سارے آپشن موجود ہیں۔ ہماری جد و جہد اصل جمہوریت کے لیے ہے، کیونکہ اصل فیصلے کوئی اور کرتا ہے۔ روز اول سے کہتے ہیں حلف نہ اٹھایا جائے، اب بھی کہتا ہوں پارلیمنٹ کی صورتحال پر غور کرنا ہوگا۔ کیپٹن صفدر صاحب کا فون آیا اور کیپٹن صفدر صاحب نے باضابطہ طور پر میاں نواز شریف صاحب کا پیغام پہنچایا کہ وہ ان سے ملاقات کر کے ابھی باہر آئے ہیں جیل سے، اور آپ کے لیے پیغام یہ ہے کہ ہم اکتوبر میں جس تاریخ کا بھی آپ اعلان کریں گے، ہماری پوری مسلم لیگ آپ کے ساتھ شانہ بشانہ ہوگی۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتیں جو مسلسل ہمارے رابطے میں ہیں، ان کا بھی یہی رد عمل ہوگا، اور پوری اپوزیشن انشاءاللہ ہمارے اس آزادی مارچ کا حصہ ہوں گے۔ رحیم یار خان میں زیر حراست ملزم صلاح الدین کی ہلاکت کے معاملے پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈی پی او رحیم یار خان کو عہدے سے ہٹا کر او ایس ڈی بنا دیا۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ رحیم یار خان میں زیر حراست ملزم صلاح الدین کی ہلاکت کے معاملے پر وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر رحیم یار خان کو عہدے سے ہٹا کر او ایس ڈی بنا دیا۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار نے تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنانے کا حکم بھی دے دیا۔ جوڈیشل کمیشن کے قیام کے لیے چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو درخواست بھیج دی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ کے ایک فاضل جج اس معاملے کی انکوائری کریں گے۔ پنجاب حکومت کے مطابق واقعے پر ایس ایچ او سمیت تین اہلکاروں کے خلاف قتل کا مقدمہ درج کر دیا گیا ہے، جبکہ ڈی ایس پی سمیت دیگر ملوث اہلکاروں کو معطل بھی کیا جا چکا ہے، جس کے بعد صلاح الدین کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کا انتظار ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی تحقیقات ایس پی انویسٹیگیشن حبیب اللہ خان کی سربراہی میں کی جا رہی ہے، جبکہ ایس ایچ او سمیت مطلوب اہلکار ضمانت کرانے کے بعد شامل تفتیش ہو گئے ہیں۔ خیال رہے کہ چند روز قبل رحیم یار خان میں اے ٹی ایم میں واردات کی کوشش کی گئی، لیکن عملے نے سی سی ٹی وی میں ملزم کو پہچان کر پولیس کو اطلاع کر دی، جس پر اسے گرفتار کر لیا گیا۔ چوری کے دوران ملزم نے کیمرے میں دیکھ کر منہ چڑھایا، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی تھی۔ بعد ازاں یہ خبر آئی کہ ملزم صلاح الدین کا پولیس حراست میں انتقال ہو گیا ہے۔ پولیس نے اپنے ابتدائی بیان میں کہا کہ ملزم صلاح الدین کی اچانک طبیعت خراب ہوئی اور وہ حوالات میں عجیب حرکتیں کرنے لگا، جس پر اسے اسپتال منتقل کیا گیا۔ مزید خبریں بھی بولیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر اس شارٹ بریک کے بعد۔ شہر قائد کے علاقے سولجر بازار میں مندر کی کھدائی کے دوران مورتیاں نکل آئیں۔ مندر کے پنڈت نے دعویٰ کیا ہے کہ ہنومان اور گنیش کی مورتی 1500 سال پرانی ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ شہر قائد کے علاقے سولجر بازار میں مندر کی کھدائی کے دوران مورتیاں نکل آئیں۔ مندر کے پنڈت نے دعویٰ کیا ہے کہ ہنومان اور گنیش کی مورتی 1500 سال پرانی ہے۔ محکمہ آثار قدیمہ کی ٹیم نے شہری پنچ مکھی ہنومان مندر کا دورہ کیا اور مورتیوں کا جائزہ لیا۔ ڈائریکٹر محکمہ آثار قدیمہ محمد شاہ بخاری کا کہنا تھا کہ مورتیوں کے ابتدائی تجزیے کے دوران یہ بات واضح ہوئی کہ یہ مورتیاں 300 سال پرانی ہیں، کیونکہ تاریخی طور سے یہ بات ثابت ہے کہ شہری پنچ مکھی ہنومان مندر بھی 3 صدی پرانا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مندر کی زمین سے مزید نوادرات نکل سکتے ہیں۔ زیر زمین نوادرات کی حفاظت کے پیش نظر مندر انتظامیہ کو مزید کھدائی سے روک دیا گیا ہے۔ احتیاط سے مندر سے مزید برآمد ہونے والی مورتیوں اور نوادرات کی ٹوٹ پھوٹ کا خدشہ ہے۔ محمد شاہ بخاری کے مطابق مورتیوں کی صفائی اور بحالی کا کام محکمہ آثار قدیمہ خود کرے گا۔ مندر کے پنڈت شری رام ناتھ کا کہنا تھا کہ ہمارا قدیم مندر ہے، پہلے مندر کے اطراف میں پانی اور چشمے وغیرہ تھے، اب یہاں آبادی ہو گئی ہے۔ مندر کے پنڈت کا کہنا تھا کہ ہم مندر کو اچھے سے اچھا بنانا چاہتے ہیں۔ جو یہ ہمارا مندر ہے شری پنچ مکھی ہنومان مندر، اور میں شری رام ناتھ مہاراج گادی نشین یہاں کا ہوں، اور ہمارا جو شری پنچ مکھی ہنومان مندر ہے وہ ایک قدیمی مندر ہے اور پاکستان کی گنجن آباد میں ابھی آباد ہو گیا ہے، لیکن پہلے جو ہے وہ 1500 سال پرانے میں ایک پہاڑ کی شکل میں تھا، اور پہاڑ کے اوپر تھا پنچ مکھی ہنومان مندر، اور یہ اس کے ارد گرد جو ہے وہ پانی اور چشمے اور یہ وہ سب چیزیں ہوتی تھیں۔ اب یہاں پر جب جس طرح سے گنجان آبادی ہوتی گئی تو قابض بھی بہت زیادہ تر لوگ ہوتے رہے، اور جب یہاں پر جب جگہ پر قابض ہو گئے تو اب ان کو نکالنا بہت مشکل ہو گیا تھا۔ مندر کو ہم اچھے سے اچھا بنانا چاہتے تھے، جو ہندو کمیونٹی اور زائرین جو یہاں پر آ رہے ہیں ان کے لیے جو ہے بہت زیادہ مشکلاتوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ یہاں پر دیگر ہر چیزوں کے لیے پریشانی تھی ہمیں،
पर अब जब बहुत ज़्यादा हम लोगों ने दरख्वास्तें हर जगह प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वज़ीर आला सीन वज़ीर गवर्नर साहब वगैरह को हम सबको दरख्वास्तें दे दे के थक गए थे, पर एक समय पर एक टाइम पर ऐसा वक्त आया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने जो एक ऑर्डर्स पास किए कि जिसके तहत जो है तमाम मज़ाहिब की जितनी भी जगहें और जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनमें जो भी काबिज़ हैं और गैरकानूनी तरीके से बैठे हुए हैं उनको निकाल देने का एक ऑर्डर थे। मंदिर के पंडित का कहना था कि मंदिर की जगह पर काम के दौरान मूर्तियां और सिक्के निकले हैं, जबकि यहां से निकलने वाली मूर्तियां हमारे लिए काबिल एहतराम हैं। हम चीफ जस्टिस के शुक्रगुजार हैं जिनकी बदौलत मंदिर आज़ाद हुआ।